अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग। लो जी, इस वक्त जब मैं आपके लिए ये वीडियो बना रहा हूँ तो बाहर बारिश हो रही है। लाहौर में बारिश शुरू, ठंड वधिया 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 ठंड आ गई है जी। बहुत प्यारी प्यारी ठंड आ गई है, उसके ऊपर भी बात करेंगे। और भी हमारे पास बहुत खबरें हैं। मौसम ने कितने बंदे मार दिए ये भी बताएंगे आपने। मानी से मशवरा करेंगे, बानी से नहीं, मानी से मशवरा करके बताएंगे हर गलते। ते वो कह रहे हैं कि जनाब अली तुम कितने शेर मारोगे, हर घर से शेर निकलेगा। तो शेर के बारे में जी नून लीग ने शेर के बारे में फैसला दिया कि नो शेर। अब नून लीग कह रही है नो शेर, नो शेर। ठीक है, मरीम नवाज का नया हुक्म आ गया है। और सिंध हुकूमत में 3 अरब रुपए की करप्शन, ये सोलर एनर्जी में, सोलर एनर्जी जी, सोलर एनर्जी में। और 47 अरब रुपए का रमज़ान पैकेज भी आ गया है। और क्रिकेट का क्या फ़ैसला है वो भी आपको बताते हैं। और ये सारा जनाब अली हम आपके सामने गुफ्तगू रखते हैं। तो मौसम ने तो सर जी इस दफ़ा कमाल नहीं कर दिया, जाते जाते मौसम आ गया है। और देखें बसंत भी आ गई है। बसंत आपको पता है कहाँ से आई है? बसंत का नारा क्या है? आई बसंत पाला उड़ंत। ये इन्होंने लाहौरियों ने निकाला हुआ है कि बसंत आई तो सर्दियाँ ख़त्म। ये सर्दियाँ ख़त्म होने की निशानी है जी। एक हफ्ता तो रह गया है बसंत में, और बसंत लोग छतों पे उड़ाते हैं, सर्दी में तो कोई नहीं ना उड़ा सकता। पाला उड़ंत, पाला पाला होती है सर्दी। ठीक है, तो इसके ऊपर जनाब आ रही है। और अभी मैं देख रहा था कि जनाब कैदी नंबर 804 की गुड्डियाँ तैयार हो रही हैं, इमरान खान की गुड्डियाँ तैयार हो रही हैं, मरीम नवाज़ की भी बड़े पैमाने पे गुड्डियाँ तस्वीर वाली तैयार हो रही हैं। तो मेरा ख्याल है सियासी मुकाबला होएगा। होने दो, कोई बात नहीं, होने दो सर जी। इमरान भी तस्वीर लगा लो, मरीम की लगा लो। असी अगर उड़ाई तो असी तो नवाज शरीफ की लावांगे सर। हाँ जी, हम तो नवाज शरीफ की लगाएंगे। असली हीरो नवाज शरीफ, असली लीडर पाकिस्तान का नवाज शरीफ। तुसी अगर आपको मिले, मौका मिले गुड्डी बनाने का, उड़ाने का, तो नवाज शरीफ वाली गुड्डी उड़ाओगे, मौलाना फजल रहमान की तस्वीर वाली उड़ाओगे, शहबाज शरीफ वाली उड़ाओगे, मरीम नवाज वाली उड़ाओगे, इमरान खान वाली उड़ाओगे, MQM जिसका है ही पतंग निशान वो उड़ाओगे। तुसी केड़ी उड़ाओगे? ज़रा इधर ते वोटिंग भी हो जाएगी। आप कौन सी सियासी शख्सियत वाली तस्वीर की पतंग उड़ाएंगे जी? मैं तो नवाज शरीफ वाली उड़ाऊंगा। आप अपना बताएं जी। ठीक है जी। अच्छा जी, ये बताएं। अच्छा जी, मौसम के हिसाब से मैं मौसम की खबरें कर रहा था तो बात दूसरी तरफ निकल गई। इधर भी बहुत मौसम ख़राब है, बर्फ़बारी फिर शुरू हो गई है मरी वगैरह में और हर तरफ। और अमेरिका में 14 बंदे बर्फ़बारी की वजह से मर गए। सर जी ये ऐसे ही कहते हैं, यकीन करें बर्फ़बारी अजाब है। बिल्कुल 2 दिन मरी में होती है तो यहाँ क्या हालात हो जाते हैं। तो उधर 6-6 महीने बर्फ़ें पड़ती हैं। और सर जी साढ़े मुल्क का मौसम ही अच्छा है। बिल्कुल ये ज़हन में रखें, साढ़े मुल्क का जो मौसम है ना, मौसम तो 4 है लेकिन इमरान खान कहता है 12 ने। चलो 12 ही मान लो उन्हें दिखा उन्हें आप ही पूरे करने ना। इमरान ने 12 पूरे करके देने। हमारे चारों मौसम अच्छे हैं। मैं मलेशिया गया, उत्थे गर्मी गर्मी जी, जी 30-35 के उत्ते जनाब टैंपरेचर खलोता है पक्का। रोज़ बारिश, उधर ही बंदा तंग आ जाता है। हमारे जनाब ये तब्दीली आती है, तब्दीली आ नहीं रही, तब्दीली आ चुकी है। ठीक है, मौसम के हवाले से तो हमारा जो पाकिस्तान का, इंडिया का, बरसगीर का ये मौसम है ना, ये बेहतरीन है। थोड़ी सी गर्मी ज़्यादा है आप कह सकते हैं, लेकिन वो भी थोड़ी सी, अरबियों जितनी नहीं, सऊदी अरब वगैरह वाली वो नहीं, बाकी थोड़ी सी बेहतर है। ठीक है सर जी। तो अब आए जी अगली खबर। आपको पता है इधर पंजाब में एक शेर ने, पालतू शेर ने घर से निकल के एक बच्चे के ऊपर हमला कर दिया। और उस बच्चे बेचारे का जो बाजू जो है ना वो ता हयात जो है ना वो बाजू उसके जुदा हो गया है और वो बेचारे का बाजू काटना पड़ा है।
تو مریم نواز صاحبہ نے ابھی اعلان کیا ہے کہ اب پنجاب میں کوئی بندہ بھی پالتو شیر نہ صرف شہر میں نہیں رکھے گا، دیہات میں بھی نہیں رکھ سکتا۔ بڑے یہ سیاسی لوگوں نے رکھے ہوئے تھے شیر نا، ٹھیک ہے، تو انہوں نے 57 شیر برآمد کیے۔ لاؤ جی سارے کے سارے شیر چڑیے گھر بھیجو، چڑیے گھر بھیجو، ٹکٹ لا دو جناب، شیر ہوتے، ٹھیک ہے۔ شیر بھی لاکھوں میں آتا ہے، کوئی معمولی شیر وہ نہیں ہے کہ ایسے آپ کہیں جی 2 لاکھ میں یا 5 لاکھ میں آ گیا، 20 25 لاکھ کا شیر آتا ہے، جتنے تک گھوڑا آتا ہے نا، گھوڑا اس طرح کا شیر آتا ہے۔ تو مریم نواز صاحبہ نے جناب ایک واقعہ ہوا ہے تو پورے پنجاب میں شیر رکھنے کے اوپر پابندی لگا دی ہے۔ 57 شیر برآمد ہو گئے ہیں، 8 بندے گرفتار ہو گئے ہیں اور شیروں کو زو میں منتقل کیا جا رہا ہے، ٹھیک ہے نا، زو میں۔ آپ کو پتہ ویسے تو ادھر جو سفاری زو ہے لاہور میں، ادھر بھی 1-2 ایسے واقعات، انہوں نے شیر کھلے چھوڑ دیے تھے، ادھر بھی 1-2 ایسے واقعات ہوئے۔ شیر نے سر جی جب بندے کو پکڑنا ہے نا، اس نے پھر مارنا ہی ہے، مار کے دم لیتا ہے وہ، چاہے بندے کو کھائے نہیں لیکن مار دیتا ہے وہ، ٹھیک ہے۔ یہ والی صورتحال ہے سر جی، یہ والی صورتحال ہے۔ اگلی سر جی خبر، سندھ میں یہ سولر جو ہم چھتوں پہ لگا رہے ہیں نا، اس کی کرپشن سامنے آئی ہے اور 3 ارب روپے کی کرپشن سامنے آئی ہے سولر کی، اور ہر جگہ ہو رہی ہے سر، ہر جگہ کرپشن۔ تو یہ 1 ہفتہ پہلے KPK میں 41 ارب روپے کی کرپشن آئی ہے، 41 ارب روپے کی، اور آج سندھ میں یہ 3 ارب روپے کی کرپشن آئی ہے۔ یہ بڑے سر جی کرپشن کا کلا کما کرنا پڑے گا۔ کرپشن پوری دنیا میں ہوتی ہے لیکن کہیں کہیں کوئی 1% یہاں پہ 90% کرپشن ہوتی ہے۔ اللہ رحم کرے، اللہ رحم کرے۔ اچھا جی اگلی خبر سر جی آپ کو بتائیں کہ مریم نواز صاحبہ نے رمضان پیکج کے لیے 47 ارب روپے کی منظوری دے دی ہے۔ کتنی؟ 47 ارب روپے کی۔ غریبوں کو جن کو پہلے 3,000 ملتا تھا راشن کارڈ کے اوپر، اب ملے گا 10,000 روپے، 10,000 روپے۔ واقعی سر جی 10,000 میں میرے خیال ہے روزوں کا جو سامان ہے نا، کھجور، پکوڑے، سموسے، چینی، دال، گھی، یہ پورا مہینہ چل جائے گا۔ 10,000 یہ اب مناسب ہے آپ کا، کہ پہلے 3,000 تھا، مناسب ہے۔ مریم نواز شاباش، شاباش مریم نواز صاحبہ، شاباش۔ اچھا جی یہ والا ہوا ہے جی۔ اب آگے آئیں سر جی، آگے سر جی یہ ہے کہ سہیل افریدی نے DGISPR کے خلاف تقریریں کی ہیں، آرمی کے خلاف کی ہیں۔ انہوں نے کہا جی میں ادھر آپریشن نہیں ہونے دوں گا، اور آرمی کہہ رہی ہے جی ہم آپریشن کریں گے، جو مرضی ہو جائے ہم آپریشن کریں گے۔ تو یہ جناب کھینچتانی شروع ہو گئی ہے۔ ویسے تو پنجاب کی جو فورنزک لیبارٹری تھی اس میں سہیل افریدی کا نام سامنے آیا تھا، تو ابھی تک کارروائی تو نہیں ہوئی۔ یہ ساری فیڈرل گورنمنٹ جو سر جی یہ نہیں پکڑ سکتی، کام فیڈرل گورنمنٹ کا ہے، پشاور گورنمنٹ تو نہیں نہ پکڑے گی، فیڈرل گورنمنٹ ہی پکڑے گی۔ لیکن فیڈرل گورنمنٹ ان تلوں میں تیل نہیں ہے سر جی، ان تلوں میں تیل نہیں ہے، وہ نہیں پکڑے گی جی، بالکل نہیں پکڑے گی، ٹھیک ہے۔ اور آخر میں آپ کو بتائیں کرکٹ کا، کہ کرکٹ کا ابھی ملاقات جاری ہے شہباز شریف صاحب سے محسن نقوی کی، اور انہوں نے یہ ویسے تو یہ کہہ دیا ہے کہ جناب ملاقات ہو گئی ہے لیکن ہم جمعے کو فیصلہ کریں گے کہ ہم نے ورلڈ کپ میں حصہ لینا ہے یا نہیں لینا۔ اکثریت لوگوں کی آ رہی ہے، عوام کی رائے کہ جناب نہیں لینا، ٹھیک ہے، اکثریت کی یہ رائے آ رہی ہے کہ نہیں لینا۔ تو آپ کیا کہتے ہیں؟ آپ بھی اس کے اوپر بتائیں۔ بہرحال فیصلہ آئے گا تو کریں گے، کیونکہ ICC جو ہے نا، انٹرنیشنل کرکٹ کونسل، انہوں نے یہ زیادتی کی ہے کہ انڈیا پاکستان نہیں آنا چاہتا تھا تو انہوں نے کہا جاؤ دبئی کھیلو انڈیا کو، اور بنگلہ دیش انڈیا نہیں جانا چاہتا تو اس کو کہہ رہے ہیں تمہیں آؤٹ کر دیا۔ غلط ہے، بنگلہ دیش کو بھی واپس لو یا پاکستان بھی بائیکاٹ کرے، یہ ہمارا تو یہ موقف ہے جی۔ پاکستان کو واپس، بنگلہ دیش کو واپس لو، اور وہ سری لنکا میں کھیلنے کی ان کو اجازت دو، ٹھیک ہے۔ اور دوسرے دوستوں آخر میں یہ بتاؤ کہ کیا اردو میں آپ کے پاس ہمارا یہ چینل جو ہے آ رہا ہے؟
تو کیونکہ کل ہم نے اس کی تصحیح کی تھی، بہت زیادہ فرق پڑ گیا تھا ہمارا، تو کیونکہ انگریزی میں ساری ہر ویڈیو انگریزی میں آ رہی تھی، تو انہوں نے کہا جی سانو تو انگریزی نہیں آتی وکیل صاحب، وہ ڈبنگ انہوں نے خود ہی انہوں نے کر دی تھی یوٹیوب والوں نے، تو وہ پابندی لگا دی تھی۔ اب جو ہے وہ اردو میں آ رہی ہیں، مجھے یہی رپورٹ ملی ہے۔ آپ بھی بتائیں کہ آپ کے پاس ہماری اردو میں اب ویڈیو آ رہی ہے، جہاں کوئی انگلش کی آئے وہ ہمیں ضرور بتائے، ٹھیک ہے؟ کیسے بتائے؟ فون نمبر 0300472572، اس کے اوپر ہمارے ساتھ جناب رابطہ قائم کریں۔ واٹس ایپ پہ اوورسیز والے قانونی مشاورت کریں اسی نمبر پہ، اور آپ نے اگر اب تک گروپ لائف انشورنس میں آپ نے حصہ نہیں لیا اور آپ ریٹائرڈ پاکستانی ملازم ہیں تو آپ ہمیں اپنا شناختی کارڈ بھیجیں، ریٹائرمنٹ کا لیٹر بھیجیں، آپ انشاءاللہ مین کیس میں آپ کا کیس ہم شامل کر دیں گے۔ جنہوں نے نہیں اپلائی کیا تو وہ انشاءاللہ جب کیس کا فیصلہ ہوگا تو انشاءاللہ ان کو اس میں حصہ ملے گا اور ان کو بھی فائدہ ہو جائے گا۔ جو کیس نہیں کریں گے ان کو کچھ نہیں ملے گا، ٹھیک ہے دوستو؟ اوکے جی، اللہ حافظ۔